अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समूर। दोस्तों, मुसलसल 21 रोज की मेहनत के बाद बिलाखिर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को पहली कामयाबी मिली है। उनका पहला मुतालबा मान लिया गया है और मामला एक कदम आगे बढ़ गया है। और ये पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को ये कामयाबी ऐसे ही नहीं मिली, बल्कि पेशावर हाई कोर्ट ने डंडा उठाया है और डंडा इलेक्शन कमीशन के सर में मारा है, तो ही इलेक्शन कमीशन की आंख खुली है और ये मामला आगे बढ़ा है। दोस्तों, फॉर्म 45 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 21 रोज की डिमांड के बाद बिलाखिर आज मंजर आम पर आ गए हैं और उनमें ऐसे हैरान कुन नताइज सामने आए हैं कि देखकर आप भी चौंक जाएंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कितनी बड़ी कामयाबी मिली है, कितनी सीटें मिल रही हैं, एक एक चीज आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले एक बात आपसे जरूर कहना चाहूंगा। आपके ये जो न्यूज चैनल्स हैं, ये जो मीडिया है, ये सादा लोगों की ज़हनसाज़ी करता है, प्रोपेगेंडा कर रहा है और कंट्रोल्ड खबरें देता है। दूसरी जानिब ये बारीक वारदातें डालते हैं। इन्होंने इसी तरह से एक वारदात 2018 के इलेक्शन में डाली, वो आपके साथ शेयर करना बहुत जरूरी है। इन्होंने क्या किया दोस्तों, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 2018 में रिकॉर्ड सीटें जीती। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कई ज्यादा सीटें जीती जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दी गई उससे। लेकिन मीडिया ने ये एक नैरेटिव बनाया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एस्टेब्लिशमेंट ने जितवाया है, एस्टेब्लिशमेंट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत बनाई है। लेकिन हकीकत यह थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीटें कम की गई, कम करके और इत्तेहादियों को साथ मिलाया गया ताकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कमजोर हो। मीडिया में यह नैरेटिव बनाया गया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सीटें दी गई हैं, हालांकि हकीकत में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से सीटें ली गई थी। वही प्रोपेगेंडा अब फॉर्म 45 इशू होने से पहले आपका मीडिया शुरू कर चुका था। वो ये कि जनाब, जो पीटीआई के लोगों के पास फॉर्म 45 हैं वो सारे जाली हैं, असली तो इलेक्शन कमीशन के पास हैं। लेकिन 14 रोज के अंदर अंदर इलेक्शन कमीशन पाबंद है कि वो फॉर्म 45 जो है वो अपनी वेबसाइट पर लगाए। लेकिन तहरीके इलेक्शन कमीशन नहीं लगा रहा था। जब नहीं लगा रहा था तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग पेशावर हाई कोर्ट चले गए। पेशावर हाई कोर्ट ने डंडा उठा लिया और 2 दिन की मोहलत दी कि 2 दिन के अंदर अंदर फॉर्म 45 जो है वो वेबसाइट पर लगाए जाएं। तो दोस्तों, अभी 2 दिन नहीं गुजरे और इलेक्शन कमीशन ने फॉर्म 45 वेबसाइट पर लगा दिए हैं। और जो फॉर्म 45 लगाए हैं उनमें जनाब जो धांधली के सबूत मिले हैं वो चौंका देने वाले हैं। लेकिन इससे पहले एक और वो सबूत तो मैं आपको दिखाऊंगा, लेकिन इससे पहले एक और चीज आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। वो ये कि ये बड़ा शोर शराबा हो रहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग, अगर इनके पास सबूत मौजूद हैं, अगर इनके पास फॉर्म 45 मौजूद हैं, तो ये ट्रिब्यूनल्स में क्यों नहीं जाते, ये अदालतों में चैलेंज क्यों नहीं करते। तो जनाब, अब चीज सामने निकल कर आई है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग इलेक्शन कमीशन की जानिब से फाइनल जारी करदा फॉर्म 45 का इंतजार कर रहे थे, जो कि इलेक्शन कमीशन ने वेबसाइट पर लगाने थे। और आज इलेक्शन कमीशन ने वेबसाइट पर फॉर्म 45 लगा दिए हैं और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जनाब कमर कस ली है और अब ट्रिब्यूनल्स में ये चैलेंज करने जा रहे हैं। अच्छा, कुछ इस वक्त 2 हलकों के फॉर्म 45 मेरे पास मौजूद हैं। उनमें जिस तरह से टेम्परिंग हुई है, वो टेम्परिंग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने की है या फिर इलेक्शन कमीशन ने की है, इस बारे में भी क्लियर हो जाएगा। लेकिन टेम्परिंग पहले मैं आपको बता देता हूं। ये 2 फॉर्म 45 तो मोनिस इलाही साहब ने शेयर किए हैं। वो कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन ने जाली फॉर्म 45 अपलोड करके कमाल कर दिया है। ये NA 64 गुजरात का एक असल फॉर्म 45 है जिसमें मेरी वालिदा को 584 वोट पड़े हैं और मुखालिफ उम्मीदवार को 86 वोट पड़े हैं। आप देख सकते हैं कि 5 और को 0 कर दिया और 86 के आगे 5 लगा दिया गया है। अच्छा, इसमें जनाब यूं हुआ है, जो मोनिस इलाही साहब बात कर रहे हैं, तो ये फॉर्म मेरे पास मौजूद है। इसमें चौधरी सालिक हुसैन है, जो पीटीआई के पास फॉर्म मौजूद है उसके मुताबिक उसने 86 वोट हासिल किए हैं, जबकि जो इलेक्शन कमीशन ने फॉर्म 45 इशू किया है
اس کے مطابق 586 ووٹ حاصل کیے، یعنی 86 کے آگے 5 لگا دیا گیا ہے۔ اب الیکشن کمیشن نے لگایا ہے یا پھر پی ٹی آئی والوں نے مٹا دیا ہے، اس کا فیصلہ آگے چل کے ہو جائے گا۔ اچھا، اسی طرح سے ایک اور میرے پاس جی آیا ہے، اور یہ ہے، یہ فارم 45 ہے، اس میں جناب کون کون سے کینڈیڈیٹس ہیں؟ یہ ہے NA 128 کا، جی بالکل، اون چودھری اور سلمان اکرم راجہ کا۔ اچھا، ایک میں جناب جو پی ٹی آئی والوں کے پاس ہے وہ کاربن کاپی ہے، اس میں حاصل کیے ہیں سلمان اکرم راجہ نے 285 اور محمد اون سکلین یعنی کہ اون چودھری نے حاصل کیے ہیں 88 ووٹ۔ اون چودھری نے 88 ووٹ حاصل کیے ہیں، جبکہ جو الیکشن کمیشن نے یہ اپلوڈ کیا ہے اس پہ 688 ہے، یعنی 88 کے آگے 6 لگا دیا گیا ہے۔ اور یہ مزے کی بات یہ ہے کہ یہ فارم 45 وہ نہیں ہے جو پاکستان تحریک انصاف کے پاس کاپی ہیں، یہ ڈیفرنٹ ہے۔ اب ڈیفرنٹ ہے تو میڈیا تو پہلے سے یہ پروپیگنڈا کر رہا ہے کہ جناب پی ٹی آئی نے جعلی بنائے ہیں، حالانکہ میڈیا نے دیکھے نہیں ہیں، کسی نے ایک فارم 45 نہیں دیکھا اور یہ شور مچانا شروع کر دیا کہ یہ جعلی ہیں۔ اب یہ جعلی ہیں یا اصلی ہیں، اس کی تصدیق کیسے ہوگی جناب؟ اس کی تصدیق ہوگی حضور نادرا کی طرف سے۔ اب پاکستان تحریک انصاف کے لوگ، اب پاکستان تحریک انصاف کا بھی پتہ چل جائے گا کہ ان کے پاس ثبوت ہیں یا یہ لوگ پروپیگنڈا کر رہے تھے۔ اب یہ ٹریبیونلز میں جائیں گے، اب پتہ چل جائے گا کہ کتنی درخواستیں جاتی ہیں ٹریبیونل میں، اور پھر ٹریبیونل کیا کرے گا؟ ٹریبیونل پھر نادرا کو انوالو کرے گا۔ نادرا جو تھمب امپریشن ہے، جو انگوٹھے کا نشان ہے، اس سے تصدیق کرے گا، ٹیلی کرے گا کہ دونوں پر پریزائڈنگ آفیسر کا انگوٹھا لگا ہوا ہے، وہ سیم ہے یا الگ الگ ہے۔ اور دوستو اب جو ہے، اب گیم جو ہے وہ آخری مرحلے میں داخل ہو چکی ہے، اور یہ ایسے ہی نہیں ہوئی۔ الیکشن کمیشن یہ دبا کے بیٹھا تھا فارم 45، اور تقریباً 13 دن کی تاخیر کے ساتھ آج ہائی کورٹ کے حکم کے بعد یہ پبلش کیے ہیں اس نے فارم 45، اور وہ پاکستان تحریک انصاف والے کلیم کر رہے ہیں کہ یہ ٹیمپرڈ ہے، یہ جعلی ہیں۔ اب تصدیق انگوٹھے سے ہوگی، اس کے علاوہ اس کا فورنزک ہوگا، اگر اس میں کوئی ٹیمپرنگ کی گئی ہے تو اس کا بھی پتہ چل جائے گا۔ اور اب الیکشن کمیشن جو ہے وہ بری طرح سے پھنس چکا ہے، کافی کوشش کر رہی، دبا کے دیکھ لی سیٹیں۔ اب اگر یہ یہاں پر فیصلہ ہو گیا نا، یہ معاملہ نادرا میں چلا گیا اور اس کی جناب رپورٹ آ گئی، تو پھر پاکستان تحریک انصاف کی اگر بنتی ہوں گی سیٹیں، اگر پاکستان تحریک انصاف کے لوگ سچے ہیں تو ان کو ساری سیٹیں واپس مل جائیں گی، اور اگر ساری سیٹیں واپس ملتی ہیں تو اس صورت میں دوستو شہباز شریف صاحب جو سیٹیں ہتھیا کے بیٹھے ہیں، یہ نکال لی جائیں تو شہباز شریف صاحب کے کل 17 سیٹیں بنتی ہیں، تو ان کا تختہ بھی الٹ جائے گا۔ مریم نواز صاحبہ کی جو اپنی سیٹ ہے وہ بھی پاکستان تحریک انصاف جو کلیم کر رہی ہے ان کے فارم 45 کے مطابق وہ بھی ہاری ہوئی ہے، تو مریم نواز صاحبہ کا بھی تختہ الٹ جائے گا۔ پنجاب میں نون لیگ کی سیٹیں کم پڑ جائیں گی، اور یہ ٹرننگ پوائنٹ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اپنی ساری سیٹیں واپس لے کر حکومت بنا سکتی ہے۔ اچھا، یہ اب پھر آپ بات کریں گے بھئی آپ بات کر دیتے ہیں، لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے دوستو۔ یہ پاکستان ہے، یہاں پہ ہم نے بات کرنی ہوتی ہے ٹیکنیکل، کہ بھئی کیا پاسبلٹی ہے، کیا ہو سکتا ہے، کیا معاملہ ہے، قانون کیا کہتا ہے، معاملہ کس طرف جا رہا ہے۔ لیکن یہاں پر آپ کو پتا ہے جس طرح سے آپ نے 8 فروری کی شام دیکھا، پاکستان تحریک انصاف جیت رہی تھی نا، تو ہم نے تو یہی کہا نا کہ جیت رہی ہے، اب پھر ہاری ہے جس طرح سے، یہ ایک انپریسیڈنٹڈ طریقہ تھا، ان ایکسپیکٹڈ طریقہ تھا۔ اسی طرح سے یہاں سے اگر فیصلہ نہیں آتا یا پھر کچھ بھی ہو جاتا ہے یا پھر ٹرن ہو جاتا ہے، تو پھر اس میں میرا تو کوئی قصور نہیں ہے نا۔ جو خبر ہے، جو حقیقت ہے، جو پاسبلٹی ہے، وہ میں نے آپ کو بتا دی ہے۔ اب امپلیمنٹیشن ہونا نہ ہونا یہ میرے بس میں نہیں ہے، کیونکہ یہاں پر بہت ساری چیزوں کی امپلیمنٹیشن نہیں ہوتی۔ اگر میرے بس میں ہوتا تو میں پنجاب اور KPK میں 90 دن میں الیکشن کروا دیتا۔ میرے بس میں ہوتا نا تو حضور میں وفاق میں 90 دن میں الیکشن کروا دیتا۔ میرے بس میں ہوتا تو میں یہ دھاندلی تک نوبت جانے ہی نہ دیتا۔ میرے بس میں ہوتا تو میں یہ فارم 45 جو ہے یہ 14 دن کے اندر یہ ویب سائٹ پر لگوا دیتا۔ میرے بس میں ہوتا تو میں یہ جو 8 فروری کے الیکشن کا نتیجہ ہے رات 12 بجے سے پہلے اناؤنس کروا دیتا۔
لیکن میرا کام ہے خبر دینا، میرے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے، جن کے ہاتھ میں ہے سب کچھ وہی کرتے ہیں۔ آپ اپنی رائے دیجیے، آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایسا ممکن ہے کہ اس پر فیصلہ ہو پائے اور معاملہ کسی نتیجے پر پہنچ پائے، یا پھر اسی طرح یہ رولے کا شکار ہی رہے گا؟ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔